बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन। हम अक्सर औकात अपने पैरों पर खुद ही कुल्हाड़ी मार रहे होते हैं और हमें पता भी नहीं होता कि हम अपने साथ खुद ही जुल्म कर रहे होते हैं। याद रहे कि हम अपने घरों में बहुत से ऐसे काम कर रहे होते हैं जो कि हमारे घरों से बरकत को ख़त्म करने का सबब बनते होते हैं और हमें उनके बारे में पता भी नहीं होता, बल्कि हमेशा हम शिकवे और शिकायत करते फिरते हैं कि हमारे घर में बेबरकती है, बेसकूनी है और तंगियों के डेरे हैं। आज की इस वीडियो में हम आपको इस्लामी तालीमात की रोशनी में 10 ऐसे कामों के बारे में बताने जा रहे हैं जो काम हमारे घरों से बरकत को ख़त्म करने वाले हैं। इसलिए वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा ताकि आपको मालूम हो सके कि कहीं आप भी इन कामों में से किसी काम का इर्तिकाब तो नहीं कर रहे। ये 10 काम कौन कौन से हैं, इस हवाले से हम आपको मुकम्मल तफसीलात बताएंगे। मगर नाजरीन, वीडियो की जानब बढ़ने से कबल आप तमाम लोगों से गुजारिश है कि अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल अल्लाह की शान को सब्सक्राइब करें और साथ में मौजूद घंटी के बटन को दबा दें ताकि हमारी आने वाली तमाम वीडियोस आपको मिल सके। शुक्रिया। नाजरीन, याद रहे कि इंसान की ज़िंदगी में अगर बरकत हो तो इंसान की ज़िंदगी मौजूदा नेमतों में बड़ी पुरसकून गुजरती है, और अगर इंसान के घर बरकत ना हो तो इंसान के पास सब कुछ होने के बावजूद भी इंसान को यूँ महसूस होता है कि जैसे उसके पास कुछ भी नहीं है, उसकी ज़िंदगी में सुकून नहीं होता। इसलिए चाहिए कि ऐसे कामों से बचा जाए कि जो कि इंसान की ज़िंदगी से, इंसान के घर से बरकत को ख़त्म कर दे। आज 10 कामों के बारे में हम आपको बताने जा रहे हैं। ये हमने मुख्तलिफ ज़राए से इकट्ठे किए हैं। इन्हें गौर से सुनिएगा और इन कामों से इज्तनाब करें ताकि इन कामों की वजह से आपका घर बेबरकती से बच सके। आइए हम आपको इन कामों के बारे में बताते हैं। नंबर 1, अंधेरे में खाना खाना। याद रहे कि अंधेरे में खाना खाना शैतान का काम है, इंसान का नहीं। इंसान को चाहिए कि वो रोशनी में खाना खाए, क्योंकि अंधेरे के खाने में कोई ऐसी चीज़ गिर सकती है जो नुकसान का बायस बन सकती है, और ये ना सिर्फ खाने वाले के लिए परेशानी का बायस बन सकती है बल्कि उससे पूरे घर को परेशानी हो सकती है और यूं खाना ज़ाया होने का भी एहतमाल है। याद रहे कि जिस घर में खाना ज़ाया किया जाता है उस घर में परेशानियां आती हैं और बेबरकती होती है। नंबर 2 पर है रात को घर में झाड़ू देना। याद रहे कि झाड़ू देना और कपड़े धोना दिन के काम हैं, रात के नहीं। अल्लाह ताला खुद फरमाता है कि मैंने रात को सुकून के लिए पैदा किया है और दिन को काम के लिए बनाया है। इसलिए चाहिए कि दिन के काम दिन में ही करने चाहिए। जब दिन के काम रात में और रात के काम दिन में किए जाएंगे तो घर में परेशानियां आएंगी। यहाँ एक बात समझने की है कि अगर कोई मजबूरी हो तो शाम को या रात को झाड़ू लगाया जा सकता है। मसलन किसी वजह से घर में गंदगी बन गई हो तो झाड़ू लगाकर साफ कर दें, लेकिन रात के वक्त झाड़ू लगाने को आदत नहीं बनाना चाहिए। इससे घर में बेबरकती बढ़ती है। नंबर 3 पर जो काम है वो है फूंकों से चिराग को बुझाना। याद रहे कि चिराग को फूंक मारकर बुझाने से मना किया गया है। जब कभी चिराग बुझाने की ज़रूरत पड़े तो उसको हाथ की हवा से या किसी और तरीके से बुझाना चाहिए, ना कि मुंह के साथ फूंक मारकर बुझाना चाहिए। इसको भी बेबरकती का सबब कहा गया है। नंबर 4 पर जो काम है वो है झूठ बोलना। याद रहे कि जो शख्स बात बात पर झूठ बोलता है उस पर अल्लाह ताला की लानत होती है, और जिस शख्स पर अल्लाह ताला की लानत हो उस शख्स के घर फरिश्ते नहीं आते, और जब रहमत के फरिश्ते नहीं आएंगे तो घर से बरकत ख़त्म हो जाएगी और घर में परेशानी और बेबरकती आएगी। नंबर 5 है कब्रिस्तान में बातें करना और हंसना। याद रहे कि कब्रिस्तान में जाकर दुनिया की बातें नहीं करनी चाहिए, बल्कि कब्रिस्तान में दुआओं का एहतमाम करना चाहिए और कब्र को देखकर उससे इबरत हासिल करनी चाहिए कि एक दिन हमें भी इस दुनिया को छोड़ कर जाना है और इसी तरह से कब्र के पेट में जाना है।
یاد رہے کہ قبرستان میں جتنی بھی دیر رہیں اس وقت قرآن کی تلاوت کریں اور ذکر و اذکار کریں اور قبرستان والوں کے لیے اس کا ایصال ثواب کریں۔ نمبر 6 پر جو کام ہے وہ ہے دل و دماغ میں برے خیالات رکھنا۔ یاد رہے کہ برے خیالات کا آنا انسان کے بس میں نہیں ہے، لیکن خود سے برا سوچنا اور ایسے خیالات کو اپنے دماغ میں رکھنا درست نہیں ہے۔ ایسے خیالات سے انسان کو اپنی جان چھڑانی چاہیے، اور کہا جاتا ہے کہ جب بھی برا خیال آئے تو لا حول ولا قوت الا باللہ پڑھنا چاہیے۔ اس کے پڑھنے سے شیطان بھاگ جاتا ہے اور دل و دماغ سے برے خیالات بھی بھاگ جاتے ہیں۔ نمبر 7 ہے بغیر ہاتھ دھوئے کھانا کھانا۔ یاد رہے کہ کھانا کھانے سے پہلے ہاتھ دھو لینے چاہیے۔ یہ ہمارے پیارے آقا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیاری سنت ہے اور گھر میں رزق کی برکت کا سبب بھی ہے۔ اگر کھانا کھانے سے پہلے ہاتھ نہیں دھوئے جائیں گے تو گھر میں بے برکتی آئے گی اور ہمارے رزق سے برکت ختم ہو جائے گی۔ اس لیے چاہیے کہ کھانے سے پہلے اور بعد میں ہاتھ دھونے کا اہتمام لازمی کیا جائے۔ یاد رہے کہ بغیر ہاتھ دھوئے کھانا کھانے سے ہاتھوں کا میل کچیل اور جراثیم بھی پیٹ میں چلے جاتے ہیں، جو نہ صرف بیماریوں کا باعث بنتے ہیں بلکہ گھر کے اندر پریشانیاں بھی آتی ہیں۔ نمبر 8 پر ہے کہ ماں باپ کو ستانا۔ ناظرین، یاد رہے کہ اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں فرماتے ہیں کہ جب تمہارے ماں باپ بڑھاپے کو پہنچ جائیں تو ان کے ساتھ نرمی سے بات کرو اور انہیں اف تک بھی مت کہو، یعنی انہیں ذرا برابر بھی پریشان مت کرو۔ ان کا اپنے اوپر احسان یاد رکھو کہ تمہاری پرورش کے لیے انہوں نے کیسی کیسی پریشانیاں برداشت کی ہیں۔ اس لیے جس گھر میں والدین کو ستایا جاتا ہے، والدین کی نافرمانی کی جاتی ہے، تو برکت اس گھر سے اٹھ جاتی ہے اور پریشانیاں آتی ہیں۔ یاد رہے کہ جب ماں باپ کو ستایا جائے گا تو ماں باپ کے دل سے بد دعا نکلے گی، اور جب ماں باپ کے دل سے بد دعا نکل گئی تو پھر ایسا شخص کبھی بھی خوشحال نہیں ہو سکتا۔ اس کی زندگی میں پریشانیاں ہی پریشانیاں ہوتی ہیں۔ ناظرین، جس طرح والدین کی دعاؤں سے انسان کی زندگی میں برکتیں آتی ہیں، اسی طرح ان کی بد دعاؤں سے برکتیں ختم بھی ہو جاتی ہیں۔ اس لیے ہمیشہ اپنے والدین کی قدر کریں اور ان کی عزت کریں۔ نمبر 9 پر جو کام ہے وہ ہے گھر میں مکڑی کا جالا چھوڑنا۔ یاد رہے کہ جس گھر میں مکڑی کے جالے چھوڑے جاتے ہیں اور صفائی کا خیال نہیں رکھا جاتا تو ایسے گھر میں بے برکتی ہوتی ہے۔ اس لیے چاہیے کہ گھر سے مکڑی کے جالوں کو صاف کیا جائے۔ نمبر 10 ہے اللہ تعالیٰ کا شکر نہ ادا کرنا، یعنی کھانا کھانے کے بعد اور اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کو استعمال کرنے کے بعد اللہ تعالیٰ کا شکر نہ ادا کرنا، یہ بھی گھر سے برکت کو ختم کر دیتا ہے۔ ناظرین، اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں خود فرماتا ہے کہ اگر تم میری نعمتوں کا شکر ادا کرو گے تو میں ان میں اضافہ کروں گا، اور اگر تم ناشکری کرو گے تو اللہ کا عذاب بڑا سخت ہے۔ اس لیے ناشکری سے بچنا چاہیے۔ اگر اللہ کی نعمتوں کی ناشکری کی جائے گی، گھر سے برکت ختم ہو جائے گی اور گھر میں اللہ کی ناراضگی آئے گی، جس کی وجہ سے بے برکتی اور پریشانیوں کا سامنا کرنا پڑے گا۔ ناظرین، یہ تھے وہ 10 کام جن کے کرنے سے گھر میں بے برکتی آتی ہے۔ یاد رہے کہ جہاں ان کاموں سے بچنے کی ضرورت ہے، وہیں پر یہ بھی ضروری ہے کہ ایسے کام کیے جائیں جو گھر میں برکت کا سبب بنے۔ ان میں سب سے زیادہ اہم نماز کی پابندی ہے۔ ہمارے گھر کا ہر فرد نماز کا اہتمام کرنے والا ہو اور اس کے ساتھ قرآن پاک کی تلاوت کا اہتمام ہو، اور ہر چھوٹے بڑے گناہ سے اپنے آپ کو دور رکھا جائے، اور گھر میں استغفار کی کثرت کی جائے۔ گھر میں اللہ تعالیٰ کے احکام اور پیارے آقا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنتوں پر عمل کرنا چاہیے، ان کی سنتوں کو زندہ رکھنا چاہیے۔ تو پھر دیکھیں گھر کے اندر کیسے برکتیں ہی برکتیں آتی ہیں۔ ناظرین، آخر میں اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ وہ ہمارے گھروں میں برکت نازل فرمائے اور ہمیں نیک راہ پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔ آج کی اس ویڈیو میں تھا بس اتنا ہی۔ مزید اسلامی ویڈیوز حاصل کرنے کے لیے اللہ کی شان چینل کو سبسکرائب کر دیں اور ساتھ میں موجود بیل کے آئیکن کو دبا کر آل پر کلک کر دیں۔ شکریہ۔